بسم الله الرحمن الرحيم. مانا ما ڈاکٹر سید واجد علی شاہ ریڈی ایچ کیو ہسپتال جی چارج ہوں. سو دوستو یہ سو خبر ہے کرونا وائرس کے بارے کی قوم اور ٹولو نا ضروری خبر ہے کہ احتیاطی تدابیر کو کہہ دی ٹولو تا نو تو سے میرا بھائی وہ کوئی ٹول سورا حالت کوئی باہر وطل کوشش ماں کوئی کرونا کی کوشش ہوئی یو بل نا فیصلہ ستوئی اور یاد سم ستوئی یو بل سر لوس ماں ملا ہوئی اور سینیٹائزر یوز کو ہوئی بل ماسک ہاں سورا میڈیکل اسٹاف تھے یہاں کا ڈاکٹرس تھی کا پیرامیڈکس تھی اور کا نرسنگ تھے اور کا کلاس فور جی ٹوٹل یہ تو سے خدمات دوبارہ ہاسپٹلوں کی موجود تھی اخبل زندگی سے خطرے کے چاول ہیں اور یہ ون دسی کا سونا شو سارا بالکل ڈاکٹرس تھی کہنا بالکل کرون زن سی نو کرن یہ تو سے دوست مداری کی وجہ سے تو سے خونوں کی پہنچی ہوئی دوست دوبارہ مخبل زون رسک کے چاول ہے مہربانی وہ کوئی اس کرون نہ باہر مار پہنچے.